بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو اہم مشکلات کا قرآنی حل بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے اگر ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب غمگین ہو تو اس آیت کا ورد کیا کریں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب تکلیف میں مبتلا ہو تو یہ آیت پڑھا کریں. انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. جب کسی دشمن کے خوف میں مبتلا ہو تو اس آیت کو پڑھا کریں. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. جب فریب یا دھوکہ کھانے کا اندیشہ ہو آپ کو تو یہ آیت پڑھا کریں. وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.